ہم مظلوم کے ساتھ ہیں اور مظلوم کبھی تھپ نہیں سکتا یہ اللہ کا وعدہ ہے اس لیے کہ اللہ نے مظلوم کو شہید کو زندہ قرار دیا ہے تو یہ اللہ نے اسے زندہ رکھا ہے تو زندہ ہے شہید کبھی مردہ نہیں ہوتا مظلوم کے ساتھ جب ہو تو پولیس ایمانت اختیار کرو کھول کے بولا کرے جو غلط ہے تو غلط کہو چاہے موت آ جائے چاہے گولی آ جائے اور آپ اس کو اپنا ہی اس کو تباہ کرنے کا بات ہے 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 ا
يهوديوں کی جماعت ہے یہ خالصتاً عیسائیوں کی جماعت ہے جس کو یہ تاثر دیا گیا ہے کہ مسلمانوں کو ویسے تو شکست نہیں دی جا سکتی یاد رکھئے سیال حیدر کرار کے اندر کوئی تفریق نہیں ہے یہاں آپ سب ایک ہیں اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنڈی کے اندر بھی تم نے کوشش کی تھی کہ شاید سیال کے اندر ڈمپنگ ہے ہم اس پہ کامیاب ہو جائیں گے لیکن تم نے دیکھ لیا تم نے تو قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ کے کہا تھا کہ ہم سیو کو جلوس نہیں نکالنے دیں گے تم نے دیکھ لیا یہ حسینی ہے یہ علی والے ہیں کربلا میں بھی تم نے دیکھا کہ 72 تمہارے لاکھوں میں بھاری تم نے پنڈی میں بھی دیکھا کہ پورا پاکستان یہ یہود و نصارا ایک طرف سیان حیدر کرار ایک طرف اور تمہاری جرات نہیں کہ تم سیان حیدر کرار کے سامنے آ سکو اپنے کلام کا آغاز شیخ نمر کے 2011 میں کی جانے والی ایک تقریر سے کرنا چاہوں گی جس میں شیخ نمر نے کہا تھا کہ ہمارا ہتھیار ہتھیار نہیں ہے بلکہ ہمارا ہتھیار الفاظ ہے الفاظ میں وہ طاقت ہے جو ہتھیاروں میں نہیں ہے اور ہتھیاروں کے استعمال سے ہمیشہ ظالموں کو تسکین ملتی ہے مظلوموں کو تسکین نہیں ملتی شیخ نمر کے انہی الفاظ کو بنیاد بنا کر میں اپنی گفتگو کو آگے بڑھانا چاہوں گی میڈیا کے نمائندے موجود ہیں ان کے کانوں تک یہ الفاظ پہنچانا چاہوں گی کہ وہ بزرگ عالم دین وہ متقی عالم دین جسے سرزمین حجاز پر صرف اس گناہ کی بنیاد پر قتل کیا گیا نہ اس عالم دین نے کبھی کوئی ہتھیار اٹھایا نہ انہوں نے کبھی کوئی تنظیم بنائی نہ انہوں نے کبھی کوئی تشدد کی بات کی نہ انہوں نے کوئی فرقہ پرستی کی بات کی شیخ نمر کا واحد جرم سرزمین حجاز پر آل سعود کے ظلم و ستم کے خلاف آواز اٹھانا تھا شیخ نمر کا واحد جرم جو انہوں نے خود اپنی تقریر میں بات کہی ہے کہ میری عمر 55 برس ہو گئی ہے لیکن ان 55 سالوں میں اس سرزمین حجاز پر ہمیں ایک لمحہ بھی آزادی سے سانس لینے کا میسر نہیں ہوا آج کے اس احتجاج کے ذریعے اور میڈیا کے نمائندوں کے ذریعے اور ہمارے پیچھے جو خود قدرتے بت موجود ہیں پارلیمنٹ ہاؤس میں ہم ان سے سوال کرنا چاہتے ہیں کہ یا تو ہمیں اس گناہ کی فہرست مہیا کی جائے جس گناہ کی بنیاد پر شیخ نمر جیسے عالم دین کو قتل کیا گیا تھا اگر شیخ نمر کا کوئی گناہ نہ تو کوئی ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن ثابت کر سکتی ہے نہ یونائیٹڈ نیشن ثابت کر سکتی ہے نہ یہ غازی حکومت آل سعود ثابت کر سکتی ہے تو ہم اس احتجاج کے ذریعے تمام دنیا سے یہ سوال کرتے ہیں کہ وہ سعودی حکومت وہ آل سعود کی غازی حکومت کا گریبان تھام کر یہ سوال کرے کہ آخر انہیں کس نے یاد کیا کہ وہ جس کا دل چاہتے ہیں اس کو قتل کر دیتی ہیں شیخ نمر کا واقعہ زانبان وہ واقعہ جو دنیا کی نظر میں آ گیا اس وقت کم سے کم 30,000 ایسے مظلوم افراد ہیں جس میں سنی بھی شامل ہیں جس میں شیعہ بھی شامل ہیں جو سعودی عرب کی مختلف جیلوں میں بند ہیں اور جن کے لیے صدائے احتجاج بلند کرنے والا کوئی نہیں آخر میں آپ کو بشارت دینا چاہوں گی اور حق ہے یقین ہے شیخ نمر کا کہ انہیں شہید ششم کا درجہ دیا جائے شیخ نمر کی شہادت ہم سب کے لیے ایک بشارت ہے یقیناً شیخ نمر نفس زکیہ ہے اور ہر نفس زکیہ کی شہادت کے ساتھ ہر مظلوم کی شہادت کے ساتھ ظلم کے ایک نظام کا خاتمہ ہوتا ہے اور یہ وہ بات ہے یہ میں نے کسی جوش خطابت میں جملہ نہیں کہا یہ کسی خطیب کے سخن گسترانہ گفتگو نہیں ہے یہ وہ بات ہے جس کی طرف اشارہ رہبر معظم نے دیا اور انہوں نے فرمایا کہ شیخ نمر کو قتل کرنا آل سعود کی ایک سیاسی غلطی ہے ایک ریاستی غلطی ہے اور بہت جلد آل سعود انتقام الہی کا شکار ہوگی ہمارا سلام ہو شہید راہ ہے شہید امت مصطفیٰ شہید آیت اللہ باقر النمر پر کہ آپ راہ امامت کے شہید ہیں آج میں آپ تمام مومنین کی خدمت میں فقط دو تین عرائض پیش کرنا چاہوں گا پہلا نقطہ
ہوں کہ دنیا میں جو کچھ بھی کبھی قبول نہیں کر سکتا آج مولا کا وہ شعار بلند
قدماته إن الدي ابن الدي قد ركضني بين الشتين بين السلة والسلة وهيهات من السلة إلى هتوقف من النسيح إلى هتوقف من ¡Gracias!